name of Allah, who is the most merciful and the most beneficent. My name is Rabi Ahmed and I am from class 9. Today, I'm sharing a hadith with you, so let's get started. خَيْرُكُمْ مَنْ تَعْلَمُ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. ترجمہ: تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور دوسروں کو سکھایا. قرآن حکیم کلام الہی ہے، مطلب کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے جس کا موضوع انسان ہے. یہ کتاب صرف نماز اور روزے کی تعلیمات پر مشتمل کتاب نہیں ہے، بلکہ انسانی زندگی کے تمام پہلو، دنیاوی ہو یا آخروی، معاشرتی ہو یا معاشی، سیاسی ہو یا سائنسی، سب کے بارے میں تعبد رہنمائی رکھتی ہے. ہم آخرت میں بھی اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک ہم اپنی دنیاوی زندگی کو قرآنی تعلیمات کے سانچوں میں نہیں ڈالتے. اسی لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید کو پڑھے، سمجھے، اس پر عمل کرے، نیز دوسروں کو بھی اس کا پیغام پہنچائیں اور اس پر عمل کرنے کی ترغیب دیں.